تعالى في القرآن المجيد والبرهان الرشيد بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا صلوات ایک صلوات ایسی پڑھیں کہ پتہ چلے واقعی ہی آپ نے صلوات تلاوت فرمائی اجازت ہے جی گفتگو شروع کیجیے دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں کہ کوئی لمبی چوڑی گفتگو کی جائے مختصر ٹائم کے اندر مکتبہ جعفریہ کا ادنا سا طالب علم ہونے کے ناطے مذہب شیعہ خیر البریہ اسن عشریہ ملت جعفریہ کا عقیدہ پڑھنا چاہتا ہوں یاد رکھیے گا کہ ہمارا عقیدہ چھپا ہوا نہیں ہے بلکہ چھپا ہوا ہے تھوڑا سا بولنے کی کوشش کریں ہمارا عقیدہ چھپا ہوا نہیں ہے چھپا ہوا ہے شیعہ سنی محبان اہل بیت کا اجتماع ہے نمائندہ چہرے نظر آ رہے ہیں تمام موالیان حیدر کرار کو مولا اپنی حفظ و امان عطا فرمائے پہلا عقیدہ پڑھنا چاہتا ہوں میری بات کے ساتھ جس کا عقیدہ ملے وہ بندہ چپ کر کے نہ بیٹھے مذہب آل محمد میں چیزوں کا احترام نہیں ہے نسبت کا احترام حسین کی مائن ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ چیزوں کا احترام نہیں ہے قبلہ نسبت کا احترام ہر وہ چیز واجب صد احترام ہے جس کی نسبت ہے محمد و آل محمد کے ساتھ کیونکہ قرآن ہمیں نسبت کا احترام سکھاتا ہے خطبے کے طور پہ جو میں نے آیتیں تلاوت کی ہیں وہ آیتیں وہ ہیں کہ جن آیتوں میں اللہ قسم کھا رہا ہے ایک گھوڑے کی زبانیں بولنے کے لیے جو بندے چوپ پہ قسم کھا رہا ہے اللہ اور کھا رہا ہے گھوڑے کی قسم اگلا جملہ بھی پڑھوں گا میں بندوں کے چہرے بھی پڑھوں گا صرف گھوڑے کی قسم نہیں گھوڑے کے چلنے کی قسم صرف چلنے کی قسم نہیں فوجوں کے درمیان گھسنے کی قسم صرف گھسنے کی قسم نہیں گھس کے حملہ کرنے کی قسم صرف گھس کے حملہ کرنے کی قسم نہیں اس کی سانس کی آواز کی قسم صرف سانس کی آواز کی قسم نہیں اس کے سموں سے نکلنے والی چنگاریوں کی قسم مولوی کے سر پہ قرآن رکھ کے ہر مسلمان کا حق بنتا ہے وہ پوچھے ضرور کہ مولوی صاحب بتائیے یہ گھوڑا جنگ میں بھاگنے والوں کا تھا یا جنگ میں لڑنے والوں کا تھا سارے پہنچ گئے ہیں کربلا کیونکہ چہلم ہے اس غریب کا جسے کفن نہیں ملا خدا ہائے کہنے والوں کو سلامت کبھی نہ روئے اپنے غم میں جو بتول کے بچوں کی غربت پہ ہائے کرتا تھوڑی سی کو کم کرنا سید تھوڑی سی کو کم کرنا جو بندے کھڑے ہو بیٹھ جاؤ تمہاری مہربانی کبھی مجلس میں کھڑے نہ ہوا کرو ذاکر مولوی نظر نہ بھی آئے پھر بھی بیٹھ جایا کرو بسم اللہ زمین پہ بیٹھو کبھی مجلس میں کھڑے نہ ہوا کرو اس لیے کہ کھڑے ہو کے تماشے دیکھے جاتے ہیں علی کی بیٹی کو بڑے برے لگتے تھے جو چھتوں پہ چڑھ کے تماشا دیکھ خدا ہائے کہنے والوں کو سلامت رکھے بزرگوں کو جگہ دو نا بیٹھنے کی بزرگوں کو جگہ دو بیٹھنے کی بیٹھ جائیں بزرگوں بیٹھ جاؤ یہیں بیٹھ جائیں مہربانی کریں جی بسم اللہ آ جائیں بزرگ ہیں کوئی بات نہیں بیٹھ جائیں یہیں بیٹھ جائیں
जी लाख बार के, अली की बेटी को बड़े बुरे लगते थे, किबला जो छतों पे चढ़ के तमाशा देखते थे। आज की ताजा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक 6 करोड़ से ज्यादा लोग करबला में मौजूद हैं। कितने जी? उलमा, फुकाहा, मातमी, अजादार, नोहा खान, जाकरीन, सारे करबला की तरफ पैदल गए हैं जी। नजफ से चले हैं पैदल करबला की तरफ। मैं चश्मदीद गवाह हूं अपनी इन आंखों के साथ। यहां पे कई बंदे बैठे होंगे जिन्होंने अरबाइन किया होगा करबला में। नजफ से शुरू होता है ये सफर, तकरीबन 85 किलोमीटर है, किलो 2 मीटर कम या ज्यादा हो सकता है। रस्ते के अंदर ऐसा प्रोटोकॉल वजीर आजम को नहीं मिलता जो हुसैन के जायर को मिलता। इराक के रहने वाले करोड़पति लोग अपने घर का सारा सामान ला के सड़कों पे रख देते, घर खाली कर देते। पूरी दुनिया में लोग खाना मांगने के लिए कदमों में गिरते हैं। करबला वो धरती है जहां लोग खाना खिलाने के लिए कदमों में गिरते। हाय कहना जो शिया बैठे हो, खुदा हाय कहने वालों को सलामत रखे। दीवेश में लाख बार कहने के लिए, खाना खिलाने के लिए लोग कदमों में गिरते। पूरी दुनिया के मुबस्सिरीन ने यह फैसला किया। उन्होंने कहा कि दुनिया के ताकतवर हस्ती का नाम हुसैन है, दुनिया की ताकतवर तरीन हस्ती का नाम सैयद हुसैन है, क्योंकि मीडिया हैरान है।